चांद गिरहन हो रही है, नजर आना जरूरी नहीं। किसी मुल्क में नजर आता है, कहीं नजर नहीं आता। नजर आना जरूरी नहीं, नजर आना जरूरी नहीं। इसमें जो हमारे चांद गिरहन के अमाल हमारे सोशल मीडिया की पोस्टों पे पड़े हैं, जरूर कर लेना। जो चांद और सूरज गिरहन का ख्याल रखता है, अपने नस्लों और अपनी जिंदगियों को बचाता है, अपने रिस्क और अपने वक्त को बचाता है। ख्याल करना यह मेरी तरफ से नहीं, नमाज कसूफ और खसूफ चांद और सूरज गिरहन पे मेरे हजूर ने ऐसे नहीं पढ़ी, इसकी तारीख में हवाले हैं। चांद गिरहन का ये एक लम्हा आ रहा है, ये घड़ी आ रही है। पाकिस्तानी वक्त यही है। जिस मुल्क में, गौर से समझिएगा, पूरी दुनिया इस वक्त मेरी आवाज को सुन रही है, जिस मुल्क में जो वक्त होगा वो अपने मुल्क में अपने वक्त के मुताबिक करेगा, अमल यही होगा। इस दौरान करना क्या है? इस दौरान हमने दुआ में लग जाना है, नफिल में लग जाना है, तस्बीह में लग जाना है। जरूरी नहीं 4 घंटे, आपको जितनी थोड़ी देर में ये अमल पूरे हो जाए। वो ये अमल है कि चांद गिरहन के दौरान आपने एक बोतल में पानी ले लेना है, बोतल में ना पानी लेना है, और पानी सामने रख के, बोतल सामने रख के आपने 17 बार पढ़ना है, 17 बार फलक और 17 बार नास। बस ये अमल है। क्योंकि हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पे आखिरी वार जो हुआ था, हुजूर को कायल करने का जो आखिरी वार हुआ था, अल्लाह की तरफ से 2 फरिश्ते आए, उन्होंने ये अमल बकायदा बताया, सिखाया, और वही आई सूरत फलक और नास की। अब ये जो फलक और नास जो उतरी थी, आज भी क़यामत तक कोई बंदा ऐसा है जो जिंदगी की बंदिशों, परेशानियों, नाकामियों, मुश्किलात, मसाइल, उलझनों में मुब्तला है, आज भी कोई बंदा, और वह कहता है मेरी जिंदगी तल्ख हो गई है। उससे कहें अभी एक साथ आने वाली है, चांद गिरहन की, एक बोतल सामने रखे, उसमें पानी रखे, और क्या पढ़े? सूरत फलक और सूरत नास। तवज्जो से अब आखिर दुरूद शरीफ और हर दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साथ, और उस बोतल में दम करे। अच्छा, घर का हर फर्द अपना भी कर सकता है, पूरे घर के भी कर सकते हैं। और यह हदिया अगर पूरे घर की तरफ से करना है तो हदिया पूरे घर की तरफ से होगा। घर के हर फर्द ने करना है तो हर फर्द अपना हदिया दे दे। इसी तरह ये जो फलक और नास का अमल है, ये भी घर का हर फर्द कर सकता है, और चाहे तो पूरे घर में से एक फर्द भी कर सकता है। 17 दफा फलक और 17 दफा सूरत नास। उसका ढकना खुला रखें और तवज्जो से ये उसमें दम कर दे। क्या कर दे? और इसका जो हदिया है वो भी पानी है, पानी का हदिया भी पानी है, पानी का हदिया भी पानी है। किसी करीबी मस्जिद पानी का बिल अदा कर दें, किसी जगह नलका लगवा दें, सबील लगवा दें, किसी सफेद पोश के घर के पानी का बिल दे दें, या लोगों को ठंडा मीठा पानी पिला दें, इसका हदिया भी क्या है? पानी है। और ये बीमारियों के लिए, तंगदस्तियों के लिए, उलझनों के लिए, झगड़ों के लिए, नाइत्तफाकों के लिए आने वाली मुसीबत, इस पानी को आटा गूंदने में, चाय बनाने में, पीने में, करने में, दीवारों पे ना फेंकें, घर में पाँव ना आए, बाकी हर जगह इसको पीने खाने पकाने में इस पानी को बढ़ाते जाएं, इस्तेमाल करें। और कोई दम वाला पानी पड़ा है तो इसमें मिला लें, एक ही हो जाए। अब तीसरा अमल और आखिरी अमल सुने, छोटा सा अमल है। आपने हिज़्बुल बहर जो है वो पढ़ी। ये हिज़्बुल बहर के अस्माए हुस्ना है, या अल्लाह, या अलीयो, या अजीमो, या हलीमो, या अलीमो, या अल्लाह, या अलीयो, या अजीम। आयतुल कुर्सी की आखिरी आयत है, ये उसके अस्माए हुस्ना, या अलीयो, या अजीमो, या हलीमो, या अलीम। ये हिज़्बुल बहर के आखिरी अल्फाज है। बस आप क्या करेंगे इस दौरान में? अल्लाह के 3 दफा दुरूद शरीफ पढ़ के ना आपने सिर्फ 140 मरतबा कि सूरज का जिंदगी से क्या ताल्लुक है, चांद का जिंदगी से क्या ताल्लुक है। गिरहन लफ्ज को बदरा गौर कीजिएगा। गिरहन, गिरह गांठ को कहते हैं, गिरह को कहते हैं। यही गांठ आंतों में आ जाए तो उसे कौलंज कहते हैं।
खुल जाए ठीक, वरना ऑपरेशन, वरना कॉलाइन से बंदे मर जाते हैं। गिरा आ जाए आंत में, यही गिरा अगर शरियानों में आ जाए तो उसको बाईपास कहते हैं, हार्ट ओपन सर्जरी कहूं, कौन से लफ्ज कहूं। गिरा जिस्म के किसी हिस्से में गिरा आ जाए, आप कहते हैं पट्ठा पे पट्ठा चढ़ गया है, गिरा होती है। दिमाग में गिरा आ जाए तो कहते हैं ब्रेन हेमरेज हो गया है, बंदा बेहोश हो जाता है। कोई ऐसे होते हैं जो होश से निकल आते हैं, अक्सर नहीं निकलते, वहीं मौत वाक़ई हो जाती है। जिंदगी में अगर चांद में गिरहन आ जाए, अच्छा चांद में गांठ नहीं आती, गिरहन से मुराद यह है कि उसकी रोशनी खत्म हो जाती है, जो पूरी दुनिया में उसकी रोशनी पड़ रही है वो खत्म हो जाती है। सूरज गिरहन है तो सूरज की रोशनी खत्म हो जाती है, अंधेरा छा जाता है। जिन मुल्कों में मेरी जिंदगी में चंद बार ऐसा हुआ है कि मैंने सूरज गिरहन को देखा है तो कुछ देर के लिए सारा अंधेरा छा गया। इसका हमारी जिंदगी पे असर है, याद रखिएगा। सेहतमंद पे असर है, बीमार पे असर है, हामला पे असर है, बच्चों बूढ़ों पे असर है, नबातात पे असर होता है, दरख्तों और फसलों पे असर है इसका। सदियों पे मुहीत तजर्बात, हजारों साल पुराने तजर्बात ये बताते हैं कि चांद गिरहन और सूरज गिरहन का जिंदगी पे बहुत असर है। चांद का जिंदगी पे इतना असर तो है, चांद का जिंदगी पे इतना असर तो है कि जिन दिनों पे चांद की रोशनी जौबन पे होती है, उन दिनों पे नबातात पे, दरख्तों पे, पत्तों पे जिंदगी उनकी और होती है। साइंस ने साल हर साल इसकी तहकीक की है, इसकी रिसर्च की है, और होती है। उन्हीं जिंदगी, उन्हीं दुनिया में, उन्हीं दिनों में समंदर की जिंदगी और होती है। इंसान की जिंदगी पे चांद का असर पड़ता है। पूरी दुनिया में जितने माहिरीन बैठे हैं, आप नेट की दुनिया को खोलें, हर चीज आपके हाथ में मौजूद है। वो कहते हैं कि पूरी दुनिया में 13, 14 और 15, चांद की 13, 14 और 15, जनवरी फरवरी की नहीं, अंग्रेजी महीनों की नहीं, इस्लामी महीनों की 13, 14 और 15 जराइम बहुत होते हैं, कत्ल व गारत बहुत होती है, जिसे क्राइम रेट कहते हैं, बहुत बढ़ जाता है, बहुत जराइम होते हैं। पूरी दुनिया के माहिरीन बैठे हैं जो इस बात को तहकीक में ला रहे हैं, अपनी रिसर्च में ला रहे हैं कि जराइम कब ज्यादा होते हैं। वो कहते हैं इन दिनों में बहुत ज्यादा होते हैं। क्यों? और इन्हीं दिनों में चांद जो है वो अपने जौबन पे होता है और सूरज और जमीन की हर चीज को अपनी तरफ खींचता है। एक पूरा निजाम है, इसे कमरी निजाम कहते हैं, और खींचता है। आप कभी इन उरूज की दुनिया में आप जाएं और देखें, समंदर को एक दफा मुझे देखने का मौका मिला। आप सोच नहीं सकते कि उसकी लहरें कितनी ऊंची और उसकी लहरें कहां कहां टकरा रही होती। अगर मेरे ख्याल में अल्लाह का अमर ना हो तो समंदर तो ऊंचा है, कराची तो नीचा है, अपने अमर से उस करीम ने रोका हुआ है। पुराने दौर में जो जहाज चलने वाले हैं, आज भी जो जहाज चलने वाले हैं, मुझे मानसेरा में एक जहाज में चलने वाले साहब से गुफ्तगू का मौका मिला तफसीली। मैं एक सफेदपोश आदमी हैं, दुर्वेश, उनके घर में था, अकेला था, 1-2 अहबाब और भी थे, गालिबन 5 हज़रात थे हम। तो उन्होंने घर खाली करा दिया, तो मैं 1-2 दिन 3 दिन वहां रहा, तो वहां मौका मिला गुफ्तगू करने का। वो कहने लगे जी, खास तौर पे चांद के इन उरूज के दिनों में और चांद की गिरहन के दिनों में दुनिया के सारे आलात, साइंसी आलात जो समंदर के साथ ताल्लुक है, वो हमने नाकाम होते देखे हैं। फिर उसमें सिर्फ हमारे साथ जो चीज चलती है वो एहतियात है, कि हम सख्त एहतियात करते हैं और बहुत सख्त एहतियात करते हैं। अब मालूम यह हुआ कि सूरज का और चांद का हमारी जिंदगी पर असर
ہمارے پھلوں سبزیوں نباتات فصلوں پہ اثر، ہمارے جسموں پہ اثر، ہمارے جذبات پہ اثر، غصہ، لڑائی، ڈکیتی، قتل و غارت، اس کا تعلق جذبات سے ہے، ان کا تعلق ہمارے جذبات پہ اثر۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہمیں متاثر کر رہی ہیں، اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کا ہماری زندگی پہ اثر۔ چلو ہم تو چھوٹی چیزیں ہیں، سمندر تو زمینوں سے بڑے ہیں، اور سمندر کی گہرائی 11 کلومیٹر سے بھی گہرے سمندر موجود ہے، 11 کلومیٹر سے بھی گہرے سمندر موجود ہے۔ اس 11 کلومیٹر گہرے سمندر پہ بھی اس کا اثر ہوتا ہے۔ انسانی جسم تو 50-100 کلو کا ہے، اس پہ اثر ہوتا ہے۔ ماننے والی بات ہے کہ سمندر کا وزن کتنا ہے۔ اللہ، میں لفظ اگر میرے پاس اربوں اور کھربوں کی گنتی ہے، کھربوں کے بعد میرے پاس گنتی ختم ہو رہی ہے، میری معلومات میں اس سے اگلی گنتی بھی ہے لیکن کھربوں کی گنتی ختم ہو رہی ہے، پر سائنس کہتی ہے کہ اس کا وزن سمندر کا کتنا ہے، اس کے اندر کون سی مخلوق ہے۔ اس چاند کا اثر زندگی پہ میری آپ کی پڑتا ہے اور سمندر کی زندگی میں پڑتا ہے، اور سمندر کے پانی کو چاند اپنی طاقت اور قوت سے ہلا کے رکھ دیتا ہے، ہلا کے رکھ دیتا ہے، اور ایسا ہلاتا ہے کہ اس کے اندر جو بھی چیز ہو، وہ جہاز ہیں، وہ کشتیاں ہیں، وہ کوئی دنیا کی چیز ہے، وہ بھی ایک کھلونا بن جاتی ہے۔ اسے اپنے آپ کو سنبھالنا، سمجھنا اور اپنے آپ کو بچانا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ چاند کی طاقت ہے، تو سوچیں چاند کے بنانے والے کی کیا طاقت ہوگی، اس کی کیا طاقت ہوگی۔ اور اگر چاند کے بنانے والے سے ہماری دوستی ہو جائے، ہمارا تعلق ہو جائے، ہمارا تعارف ہو جائے، تعارف، آپ نے لکھا یہ خط فلاں کی معرفت میں جائے گا۔ پہلے ہوتا تھا ضلع فلاں، علاقہ فلاں، فلاں گاؤں میں ایک دکان ہوتی تھی، سارے خط اسی کو آتے تھے۔ گاؤں میں ایک دکان ہوتی تھی، میرے پاس نا ڈیرہ اسماعیل خان میں سے ایک خط آتا تھا، پھر بستی کے بہت سے لوگوں کے خط آتے تھے، لکھا ہوتا تھا یوسف دکاندار کو مل کر بمعرفت یوسف دکاندار، یہ لفظ تھا، مجھے آج بھی یوسف دکاندار کا نام یاد ہے۔ یوسف دکاندار کی معرفت میں یہ خط فلاں کو ملے، پھر یوسف دکاندار کے پاس سارے خط آتے تھے۔ میں گیا ڈیرہ اسماعیل خان، میں کہا یوسف دکاندار کو دیکھوں تو صحیح، اس کی معرفت ساری خط آتے ہیں۔ جب کسی چیز کا تعارف زیادہ ہو پھر اس کو دیکھنے کا شوق ہوتا ہے، اس لیے بعض اللہ والے ساری عمر مانگتے رہے اللہ اپنا جلوہ دکھا، اللہ اپنا دیدار کر۔ اس لیے مسلمانوں کے اندر حضور کی محبت اور جلوہ حضور کی زیارت کا شوق بہت، کہتے ہیں چلو حضور کی زیارت نہ ہوئی، حضور کے روزے کی زیارت ہو جائے، چلو اللہ کی زیارت نہ ہوئی، اللہ کے گھر کعبہ کی زیارت ہو جائے۔ یہ بات ساری وہی کشش ہے جو مجھے یوسف دکاندار کے دیکھنے میں آئی تھی، یہ ساری وہی کشش ہے۔ پھر میں گیا، ان کو اطلاع ملی ایک بندہ جا رہا تھا، کوئی ٹیلی فون موبائل تو کہانی تھی نہیں، اس نے کہا جی وہ فلاں میرا نام بتایا کہ وہ آپ کو ملنے آ رہے ہیں فلاں وقت۔ جب میں گیا تو ان کی دکان پہ گیا، یوسف دکاندار، چھوٹی سی دکان تھی گاؤں کی، دکان کو دیکھا، انہوں نے کہا جی وہ گھر آپ کا انتظار کر رہے ہیں، بندہ بیٹھا تھا، گھر مجھے لے کر گیا۔ انہوں نے گھر جو کمرہ صاف کرایا تھا وہ دھول سے بھرا ہوا تھا، وہ صفائی ہو رہی تھی، اسی کمرے میں مجھے بٹھا دیا، انہوں نے تازہ تازہ صاف کرایا تھا، ان کی محبت تھی۔ ایک وہ دھول کا کمرہ مجھے یاد ہے، ایک کوہاٹ میں گیا، ہمارا ایک پٹھان تھا، وہ کہتا تھا آپ ہمارے گھر ضرور آئے گا، بس دعوت دے گا آپ۔ ہمارا گھر سڑک کے بالکل قریب ہے، میں کوہاٹ کی طرف گیا تو سڑک کے قریب تو نہیں تھا، 5-10 کلومیٹر دور تھا، وہ کہہ رہے ہیں قریب ہے۔ جب وہاں گیا تو ان کا آپ شوق دیکھیں، جذبہ، سچا جذبہ دیکھیں۔ انہوں نے کورا برتن منگوایا، کورا نا مٹی کا ایک گلاس منگوایا، اس کو مٹی کے گلاس کو پانی میں پہلے ٹھنڈا نہیں کیا، اس میں دودھ ڈال کے سوڈا ڈال دی، وہ جو گرم ہوا۔ اب ان کا بوڑھا والد کہے گا نہیں حضرت صاحب آپ پیے گا، یار آپ بندوق نہیں نکالی ورنہ بندوق سے بھی کھلاتے ہیں، پٹھان مہمان نواز ہیں، بہت مہمان نواز۔ اب میں کہوں، میں نے کہا حاجی صاحب، مجھے اور کوئی نام یاد نہیں نا، میں نے کہا حاجی صاحب یہ گرم ہے۔ اب اس کو سمجھنا ہے کہ یہ گرم کیسے ہو سکتا ہے، ہم نے تو مٹی کے پیالے میں دیا ہے۔ وہ کہہ رہے نہیں آپ پیے گا،
اپنے بیٹے کو فشتوں میں بلا کے کہے اور ڈالو. میں نے کہا ابھی ختم نہیں ہوا. نہیں آپ پیے گا. تورا پیالہ کورے پیالے میں دودھ ڈال کے اوپر سوڈا ڈال دیا اور وہ جلتی پہ آگ کا کام ہوا, وہ اندر ابل رہا ہے. پھر میں ہاتھ میں لے کے دیکھ رہا ہوں, میرا ہاتھ بھی گرم. یا مجھے پھر یوسف دکاندار کے گھر کی وہ دھول یاد ہے. میں گیا, ان کا محبت خلوص, انہوں نے کمرہ تیار کیا, میں بیٹھا. یہ معرفت جو ہے نا, معرفت سے کی تو پتہ نہیں کہاں چلا گیا. یہ جو معرفت ہے اگر کسی کی حاصل ہو جائے پھر اس کو ملنے اور دیکھنے کا تال اور شوق پیدا ہوتا ہے. چاند کے یہ حالات ہیں, چاند کے بنانے والے کی کیا طاقت ہوگی. سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنۃ عرشہ ومداد کلماتہ. یہ اس کے بنانے والے کی طاقت کو بیان کیا جا رہا ہے, جبکہ طاقت اس سے کہیں زیادہ ہے, اس سے کہیں. اللہم انک ملیک مقتدر ما تشاء من امر یکون. ملک تیرا, اقتدار تیرا. ملیک مقتدر, اقتدار تیرا. ما تشاء, تو چاہتا ہے ہو جاتا ہے. ما تشاء امر ان یکون, تو چاہتا ہے ہو جاتا ہے. چاند کا زندگی پہ اثر ہے, ہماری صحت پہ اثر ہے. ہماری طب کی پرانی کتابوں میں ایک ٹوٹکا لکھا ہے کہ 13 اور 14 کے درمیان اپنی فلاں رگوں سے خون نکوالے صحت مند رہیں گے. اب سمجھ آتی ہے کہ وہ خون نکلانے میں جہاں اور صحت مندی ہوگی وہاں یہ صحت مندی بھی ہوگی کہ جنون, جذبات اور جوش میں آ کے کچھ کر نہیں پائیں گے. پھر ہماری روحانی کتابوں میں ایک بات لکھی ہے کہ آپ 13 اور 14 اور 15 اس درمیان میں یہ چاند کے عروج کے دن ہے, ٹاپ کے دن ہے, روزے رکھیں, جسے میرے آقا نے فرمایا یہ ایام بیز ہیں, ان 3 دنوں میں روزے رکھیں. چاند کا زندگی پہ اثر ہے, چاند کا صحت پہ اثر ہے, چاند کا سمندر پہ, پہاڑوں پہ, پرندوں پہ اثر ہے. آپ حیران ہوں گے, پرندوں پہ اثر ہے. یہ پرندے ان 3 دنوں کے اندر, جو پرندوں کی دنیا کی سائنس ہے میں اس کی بات کر رہا ہوں, ان 3 دنوں کے اندر میں نے کئی کبوتر پالنے والوں سے, پٹیر پالنے والوں سے, مرغ پالنے والوں سے, کتے پالنے والوں سے, پرندے رکھنے والوں سے کئی واقعات پوچھے کہ آپ کا کیا خیال ہے ان چاند کے عروج ماہ کہتے ہیں, یعنی چاند کا عروج کا جو دن ہے ان میں پرندوں پہ کوئی اثر پڑتا ہے. انہوں نے بتایا ہاں پڑتا ہے. پھر ہماری تعویذات اور عملیات کی کتابوں میں ان راتوں میں تعویذ لکھے جاتے ہیں. راتیں تو اور بھی ہیں, ان راتوں میں تعویذ لکھے جاتے ہیں اور کہا جاتا ہے کہ ان راتوں میں فلاں وقت میں اگر تعویذ لکھے جائیں ان کی طاقت اور تاثیر 1000 گنا بڑھ جاتی ہے. چیزیں اثر ڈالتی ہیں. آج لاہور کا موسم ٹھنڈا ہے, تھوڑا سا ایک ہوا چلی ہے, چیزوں نے اثر ڈالا ہے ہماری زندگی میں. آپ محسوس کریں. تندور میں سوئی گیس کی پکی روٹی ایک تاثیر نہیں رکھتی, وہی لکڑی کی پکی روٹی اس کا ذائقہ اور ہوتا ہے, وہی گوبر اوپروں کی پکی روٹی اس کا ذائقہ اور ہوتا ہے, اور حتیٰ کہ بکری کی مینگنیوں کے ساتھ پکی روٹی اس کا ذائقہ اور ہوتا ہے. میں نے وہ کھائی ہے. بکری کی مینگنیاں گاؤں دیہات میں اکٹھی کر لی اور ان کو تندور میں ڈالا, جلایا, تندور گرم کیا اور اس کو روٹی لگائی, اس کا ذائقہ اور ہوتا ہے. ہاتھ اور پانی کے ساتھ لگی روٹی کا ذائقہ اور ہے, اور جو تندوری لگاتے ہیں ہاتھ کے بغیر اس کا ذائقہ اور ہے. انچھنے روٹی کا ذائقہ اور, چھنی روٹی کا ذائقہ اور. پھر علاقے کی گندم ہوتی ہے اس کا ذائقہ اور ہوتا ہے. کیونکہ ہمارا خاندانی باغات ہیں, باغوں کا تعلق زمین سے اور پانی سے ہے, پانی سے. ایک دفعہ کی بات ہے کہ والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے آم بھگائے ہوئے تھے, کچھ آم علیحدہ تھے کچھ علیحدہ تھے. فرمانے لگے پہلے یہ کھا لو بعد میں یہ کھانا. کیوں؟ کہا ویرائٹی ایک انور رٹور ہے, یہ فلاں زمین فلاں ہستی